ASE एकेडमी एक ASE टैलेंट हंट एग्जाम लेके आ रहा है, जिसमें 10th क्लास के बच्चों के लिए 11 साइकिल प्राइजेस रखे गए हैं और 8th-9th क्लास के बच्चों के लिए साइकिल और कैश प्राइज रखा गया है। स्कैन करके रजिस्टर करें। कुर्सी पे बैठने वालों को जमीन की अहमियत याद रहे, सच दिखाते हैं हम। सच का सामना में आपका एक बार फिर स्वागत है। महाराष्ट्र में असेंबली के इलेक्शन अभी हुए हैं। मौलाना सज्जाद नोमानी की तरफ से कुछ नामों का ऐलान किया गया था और उसके बाद बड़े पैमाने पे एतराज़ भी लोगों ने जाहिर किया और एक जलसे से, बड़े जलसे से जो है मौलाना को टारगेट किया गया, यहाँ तक कि ये बताया गया कि लिफाफे वाले मौलाना, इस तरह की बात भी की गई। जहाँ तक बात इसकी है कि हज़रत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने एक फहरिस्त जारी की, लोगों को उनको वोट देने की अपील की, तो इस सिलसिले में मुझ समेत बहुत से लोगों को उनसे इत्तेफाक नहीं है। और उसी वक्त जब अभी नतीजा आया भी नहीं था, जिस वक्त उन्होंने फहरिस्त जारी की थी, उस वक्त भी मैंने बराह रास्त हज़रत मौलाना से ये अर्ज़ किया था कि इससे कम से कम मुझे इत्तेफाक नहीं है। लेकिन हमारे मोहतरम असदुद्दीन ओवैसी साहब ने जिस तरह उस पर इजहार ख़याल फरमाया है, वो मेरे ख़्याल में मुनासिब नहीं था। ज़ाहिर है कि हम लोग किसी से इख्तिलाफ राय का इजहार एक मुहज़्ज़ब दायरे में कर सकते हैं, लेकिन मैं ये क्लियर कर दूं कि उन्होंने लिफाफे वाली जो बात कही है वो मौलाना सज्जाद साहब के बारे में नहीं कही है। उसका पस मंज़र दूसरा है। वो औरंगाबाद के उलमाए किराम, बाज़ उलमाए किराम के पस मंज़र में वो बात कही गई है, लेकिन वो बात भी हमारे असदुद्दीन ओवैसी साहब जैसे माक़ूल और सुलझे हुए शख्स की ज़ुबान से अच्छी नहीं लगी। उलमाए किराम को बराह रास्त इस तरह मुखातब करना, मैं नहीं समझता हूँ कि इसकी कोई तायीद कर सकता है। मैंने जिस वक्त मौलाना महमूद मदनी साहब दामत बरकातहुम ने ओवैसी साहब के बारे में कुछ बातें कही थी, उस वक्त भी मैंने बयान दिया था और ये कहा था कि इस तरह की बातें इस लबो लहजे में नहीं आनी चाहिए। लेकिन ओवैसी साहब ने भी जो कहा है, हम उस बात को फिर दोहरा रहे हैं कि अगर कोई इख्तिलाफ है भी तो हम उसका इजहार सलीक़े के साथ कर सकते हैं। इस तरह के आप बिल्कुल ज़ातियात पर आ जाएं, मेरे ख़्याल में ये बात मुनासिब नहीं है। गरचे बेसलीक़ा हो बात, गरचे बेसलीक़ा हो कलीम, बात कहने का सलीक़ा चाहिए। और हमारे ओवैसी साहब समझ बूझ कर बोलते हैं, नाप तौल कर बोलते हैं। मैं नहीं जानता कि उस दिन किस तरह वो जज्बात के रोह में बह गए, मगर कई बातों को खलत मलत कर दिया जा रहा है उसमें, और लोगों को चूँकि पूरा पस मंज़र नहीं मालूम है, इसलिए बहुत सारी बातें चल रही हैं। हज़रत मौलाना सज्जाद साहब काबिल एहतराम आलिम दीन हैं, उनकी मुल्क व मिल्लत के लिए बेशबहा खिदमात हैं, और अगर किसी शख्स से इख्तिलाफ राय होता भी है तब भी हम लोगों को एक सतह तक जाना चाहिए, उसके बाद रुक जाना चाहिए। मालेगांव के इलेक्शन हो गए, पूरे इलेक्शन तो आप कैंपेन में यानी बाहर मसरूफ़ थे आप। अब इलेक्शन हो गए, नतीजे सामने आ गए, कांटे की टक्कर हो गई। अब आप क्या आप चाहते थे मैं कैंपेन में भी हिस्सा लूँ? जो आप कह रहे हैं कि मैं बाहर था, मैंने तो मैं एक प्रेशर ग्रुप बना लूँ। नहीं, असल में ये हुआ कि आप जान रहे हैं कि मुल्क के हालात कितनी तेज़ी से बदल रहे हैं, और चूँकि हम लोगों पर ज़िम्मेदारी बड़ी है और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के बैनर तले कामों की अंजाम दही भी मेरी ज़िम्मेदारियों का एक हिस्सा है, और चूँकि बोर्ड का इजलास भी तय हो गया था और बहुत बड़ा इजलास था, तो उसकी तैयारियों के लिए भी मुझे वहाँ रहना पड़ा। बाहर ज़्यादा सफ़र हुए, पिछले दिनों में तकरीबन 10-12 रियासतों में मैं गया, और वक्फ़ के सिलसिले में भी पूरे मुल्क में पेशरफ्त हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो उस वजह से मैं यहाँ रहा नहीं, लेकिन आप लोगों की मारिफत से ख़बरें पहुँचती रहीं। अब तो इलेक्शन हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। अब मेरी अर्ज़ ये है कि
جو جیت گئے ہیں وہ اپنی ذمہ داری بحسن خوبی نبھائیں، جو نہیں جیت سکے وہ بھی اپنے کاموں میں مشغول رہیں، کاموں کی رفتار بڑھائیں، لوگوں سے روابط بڑھائیں اور جہاں تک ہو سکے شہر کو آگے لے جائیں۔ میں یہ بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ الیکشن کے موقع پر بہت سی باتیں ہو جاتی ہیں، ان کو بھول کر آگے بڑھ جانا چاہیے، دل میں کوئی کینہ کپٹ نہ رہے، کسی طرح کا انتقامی کوئی جذبہ نہ رہے، ہم سب مل جل کر رہیں۔ حدیث پاک میں ہے کونوا عباد اللہ اخوانا، اللہ کے بندے اور آپس میں بھائی بھائی بن کر رہیں۔ اسی طرح جو ذات برادری کے نام پر مسائل کچھ کھڑے ہوئے یا کھڑے کیے گئے، ان سے بھی ہم لوگوں کو اوپر اٹھ جانا چاہیے۔ یہ چیز عصبیت جاہلیہ ہے، اس سے ہم سب کو بچنا چاہیے۔ ذات پات برادری کے نام پر کوئی تفریق سماج میں نہیں ہونی چاہیے، اسلام نے اس کو سخت ناپسند کیا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی ذہن میں رہے کہ جو لوگ اقتدار میں آئیں، جن کو منصب ملے، اس منصب کے تقاضوں کو پورا کرنا ضروری ہے۔ منصب کے ساتھ انصاف کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے ہاں سرخرو ہوں گے انشاءاللہ۔ حضرت اسد الدین اویسی کا جلسہ ہوا، انہوں نے جو بھی باتیں علماء کو لے کر کہی بالکل اس کی مذمت ہونا چاہیے، لیکن مولانا سجاد نعمانی صاحب نے جو حمایت دی اور جو بیان تھے ان کے، اس کا بھرپور بی جے پی کو فائدہ ہوا۔ یہ سب کلپیں وائرل ہوئی اور اس کا فائدہ اٹھایا کئی ایسے جلسوں میں دیویندر فڈنویس نے وہ سنائی بھی۔ آپ کی بات صحیح ہے، ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کی رائے سے اتفاق کیا۔ میں نے ابھی عرض کیا کہ میں نے اس وقت جب انہوں نے فہرست جاری کی تھی تب بھی اس سے اتفاق نہیں کیا تھا، اور جو اس کے بعد اب معاملات سامنے آ رہے ہیں یقیناً وہ ہم لوگوں کے لیے فکر اور تشویش کے ہیں۔ میں نے ابھی کہا کہ میں مختلف ریاستوں میں گیا، جہاں جہاں گیا وہاں کے باخبر لوگوں نے، علماء کرام نے اس سلسلے میں اپنی فکر مندی ظاہر کی، لیکن جو بات ہونی تھی وہ تو ہو چکی، اب ہمیں اس سے آگے بڑھنا ہے۔ اور اگر کوئی شخص کوئی اقدام کرتا ہے حسن نیت کے ساتھ اور اس کے نتائج برے نکلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کی گرفت نہیں ہوگی۔ البتہ ہم پچھلے تجربات سے فائدہ اٹھائیں اور آگے بڑھیں۔ میں نے الیکشن سے پہلے جو اس سلسلے کی میٹنگیں ہو رہی تھی ریاستی سطح پر، ان میں یہ بات کہی تھی کہ ہمارے لیے سب سے زیادہ موزوں راستہ یہ ہے کہ ہم مسلم ووٹنگ میں اضافہ کریں، فیصد بڑھائیں، ووٹوں کو بکھرنے نہ دیں، اور ایک نکاتی ایجنڈا ہو کہ ہم دیش کو مضبوط کرنے والے امیدواروں کو آگے بڑھائیں۔ اور کرناٹک میں جس طرح محنت کی گئی تھی اس طرز کو ہم اپنے سامنے رکھیں تو زیادہ مفید ہوگا۔ لیکن ظاہر ہے کہ یہ میری ایک تجویز تھی اور دوسروں کی بھی رائے ہو سکتی ہے، ان کا بھی طرز عمل وہ خود اختیار کر سکتے ہیں۔ میرا کہنا صرف اتنا ہے کہ حضرت مولانا سجاد صاحب نے اگر کوئی رائے دی اور کسی دوسرے لوگوں نے اس کا استعمال کیا بھی ہو، تب بھی ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے کہ ہم ذاتیات پر اتر آئیں یا ہم شخصیت کو مجروح کرنے لگ جائیں۔ سوشل میڈیا پر آپ دیکھ لیجئے کس طرح کی باتیں چل رہی ہیں، تو اس سے بہرحال بچنا چاہیے۔ سیاسی طور پر کوئی منظم حکمت عملی مسلمانوں میں دکھائی نہیں دے رہی ہے، جس طرح کے حالات ہیں تو الیکشن سے پہلے یعنی کچھ ایسا راہ عمل تیار کرنا چاہیے کہ ہمارے نمائندے عوام تک پہنچے۔ بالکل صحیح ہے، میں اس بات کا قائل رہا ہوں کہ مسلمانوں کے اندر بھی سیاسی شعور ہونا چاہیے، بصیرت ہونی چاہیے، اور سوچ سمجھ کر ہم لوگوں کو اقدام و عمل کرنا چاہیے، اور ایسے نمائندے جو کاموں کو آگے بڑھا سکیں، جو اچھی مضبوط نمائندگی کر سکیں، انہیں ہمیں ضرور آگے بڑھانا چاہیے، ان کو چن کر لانا چاہیے، اور ان کے ذریعے ہمیں مظلوموں کی آواز اوپر تک پہنچانی چاہیے۔ جو مذہبی تنظیمیں ہیں مسلمانوں کو اس سے زیادہ کچھ لگاؤ ہے اور امیدیں بھی بہت زیادہ ہیں کہ جو دینی تنظیمیں ہیں وہ کچھ کریں، تو جیسے مسلم پرسنل لا بورڈ ہو گیا اور جمعیت علماء ہو گئی، تو وہ کچھ سیاسی میدان میں اس طریقے کا آگے مستقبل میں کچھ لائے۔ اصل میں دیکھیے جو ہمارے ادارے ہیں
ان کا اپنا ایک دائرہ کار ہے اور عام طریقے پر وہ سیاسی کاموں میں ہاتھ نہیں ڈالتے ہیں، لیکن میں اس کی ضرورت محسوس کرتا ہوں اور عام مسلمان بھی محسوس کرتے ہیں کہ کوئی ایسا راستہ بنایا جائے کہ آپ جمعیت سے نہیں، مسلم پرسنل لا بورڈ سے نہیں، تو کم سے کم علماء جمع ہو کر کوئی ایک راہ عمل طے کریں اور اس کے مطابق کاموں کو آگے بڑھائیں اور مسلمانوں کی رہبری کریں۔